अस्सलाम वालेकुम। तो आखिर बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ गई। शेख रशीद ने आज अपडेट करते हुए बताया है कि ये बेसिकली जो बलोच अस्करियत पसंद तंजीमें हैं और जो पहले से लड़ रही थी, ये जो है इनके पीछे तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दाइश का उन्होंने बताया कि ये नेक्सस बन गया है। आपको याद होगा 3 या 4 दिन पहले ही मैंने एक वीलॉग में मैं ये बता रहा था कि तहरीक तालिबान और अलकायदा के जो ताल्लुकात हैं उसके बाद फिर कैसा तब्दीली एक आई है। तो शेख रशीद ने भी आज वही बात की। ये बेसिकली एक मैंने ट्वीट भी किया था 3 दिन पहले, एक आर्टिकल जो पब्लिश हुआ था और उसमें बहुत तफसील से बड़ी गहरी नज़र से इन तमाम मामला का जायज़ा लिया गया था। और उसी को पढ़ के मुझे ये ख्याल आया, जो मैंने उसको जब देखा तो मैंने गुजारिश की और वो देखें चीज़ें वैसी ही निकल रही हैं। अच्छा, अब मतलब है इसमें तो अब कोई शक नहीं रहना चाहिए कि जंग आ चुकी। इसमें अब शक नहीं होना चाहिए कि हमले हो रहे थे, बड़ा हुआ है, अब ये छोटे होंगे बड़े होंगे, ये होते रहेंगे। तो जंग आ गई है। तो अब मेरा ये ख्याल है कि हम किसी और को कह सकें ना कह सकें, कोई और सुने या ना सुने, हम कम से कम अपने आप से ही इंसान अपने आप को ही याद दिला दे कि हम फंस चुके हैं और इसमें सूरत हाल से निकलने के लिए पहली चीज़ इत्तेहाद है। पहली चीज़ इत्तेहाद है, यूनिटी। इस तरह के मामलात में अगर ख़ानदान आ जाए, कोई कंपनी आ जाए, कोई दफ्तर आ जाए, कोई बिजनेस ग्रुप आ जाए, तो बड़ी बड़ी तलखियाँ, ज़ाती तलखियाँ, बड़ी बड़ी तलखियाँ भाइयों को भुला के, रिश्तेदारों में, दोस्तों में, कंपनीज में, यानी वो लोग जो तो एक दूसरे के खिलाफ मुकदमे लड़ते रहे हों साला साल, ऐसे लोगों को भी बाज़-औक़ात सेटलमेंट के लिए बैठना पड़ता है। अच्छा, जंगें हो रही होती हैं जब ममालिक दो दरमियान, यानी जब जंगें हो रही होती हैं तो मुज़ाकरात भी साथ साथ चल रहे होते हैं। तो इसका मतलब है कि हमारी उस तरह की तलखियाँ, यानी अगर देखा जाए तो नहीं है यार। किसी पार्टी ने दूसरी पार्टी के, मां सिवाय पीपल्स पार्टी का एक ही वाक़या है जो कि ज़ाहिर है बहुत अफसोसनाक है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाला। वरना बाकी तो अगर देखा जाए तो ऐसा तो नहीं है कि आमने सामने बंदे मारे हुए एक दूसरे के। बाकी मुल्कों में तो ये भी होता है और सल्तनतों की तो तारीख़ ही खैरियत थी सारी की सारी। हमारे यहाँ भी बदनसीबी से एक अदालती कत्ल मौजूद है। लेकिन बहरहाल मुकाम शुक्र है कि मतलब उसके बाद आगे मज़ीद इस तरह के मज़ीद सिलसिले नहीं हुए बाकी मुल्कों की तरह। अच्छा खैर, तो असल बात की तरफ वापस आता हूँ। वो ये है कि हमारे उस तरह के इख्तलाफात नहीं हैं, लिहाजा बाकी जो भी नफ़रतें हैं, मुखालफतें हैं, उन्हें साइड पर रख कर अब देखना ये चाहिए कि अब जवाब देना होगा, मुकाबला करना होगा। अब जो है रेत में सर देने से या खामोश रहने से या किसी फर्जी दुनिया में रहने से, उम्मीदों में रहने से मेरा ख्याल है कि वक्त गुजर गया है। और अगर आपने तैयारी करनी है और उसके बाद आपने एक यानी तवील जंग या मतलब है जो भी ऑपरेशंस करने हैं अब आपने, तो उसके लिए जो एक पॉपुलर गवर्नमेंट की जो एक पॉलिटिकल ओनरशिप है वो बहुत ज़रूरी है किसी भी फौज के लिए। यानी फौज जो है वो अपना असल काम, यानी वो जंग की तरफ जब जाएगी तो उसको उसकी पॉलिटिकल ओनरशिप चाहिए। उसके बगैर यानी ये थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब या तो मतलब है आमरीत हो ना, जैसे मैंने आमरीत बतौर निज़ाम जैसे चीन में है, या आमरीत वो हो जैसे कबायली निज़ाम में हुआ करती है, तो उस परपेचुअल जिस तरह चलती है जैसे ये मिडिल ईस्ट में है। हमारे यहाँ तो आमरीत नहीं चली ना, जब भी आई मजीद नुकसान देके चली गई, कतई नज़र इसके कि किसी की नीयत अच्छी थी या बुरी थी, नुकसान देके गई। तो अब एक रास्ता, लेकिन बहरहाल आमरीत का एक रास्ता रहता तो है कि एक रास्ता या तो वो है, लेकिन पहले भी तबाही कर गया है और ये तो बिल्कुल भी कोई भी मेरा ख्याल है कि बाशऊर आदमी नहीं चाहेगा कि इन हालात में मार्शल आए। तो दूसरी जो सूरत जो फिर बचती है वो जमहूरियत है। यानी अगर आपको जंग लड़नी है जो कि अब आ चुकी है, इनका मुकाबला करना है, तो उसके लिए पॉलिटिकल ओनरशिप चाहिए। मौजूदा हुकूमत वो ओनरशिप, यानी उसकी जो लीडरशिप है, लीडरशिप आगे बढ़ के वो मौजूदा हुकूमत देने में नाकाम इसलिए रहेगी कि वो ये प्रैक्टिकली तो तहलील हो चुकी है। तो अब जो हुकूमत अपने सर्वाइवल के लिए जंग लड़ रही है, यानी जो हुकूमत अपनी सर्वाइवल के लिए खुद दाएं बाएं मतलब देख रही है, हाथ पांव मार रही है, जिस हुकूमत के अपने सपोर्टर्स जो एंकर्स रहे हैं वो पब्लिकली आके लोगों से माफिया मांग रहे हैं, वो हुकूमत किस फौज को यानी किसी यानी बैटल की या किसी ऑपरेशन की मतलब पॉलिटिकल ओनरशिप लेगी इस तरह के हालात में? वो तो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रही है।
تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں جو ایک سین راستہ نظر آتا ہے سامنے، وہ یہ نظر آتا ہے کہ ہمیں اب الیکشنز چاہیے، جتنی جلدی ہو جائے اچھا ہے، اور یہ قوم جو ہے وہ جس کو لیڈر منتخب کرتی ہے وہ لیڈر منتخب ہو جائے، اور اس کے بعد اس کو یعنی وہ پھر وہ اس کی لیڈرشپ لے گا. جب قوم منتخب کرے گی، پوری قوم ایک ساتھ کھڑی ہوگی، اس کے پیچھے ایک ووٹ بینک ہوگا، تو پھر وہ آگے بڑھ کے جنگ کرنی ہے، یا مطلب ہے جو بھی آپریشن کرنا ہے، جو ایک اب نیشنل ابھی آپ نے ایک پالیسی بنائی ہے، اس کی امپلیمنٹیشن ہے، جو بڑے مشکل فیصلے ہیں، جو بھی مطلب ہے آپ اس کے لیے آپ کو پاپولر جس وقت مینڈیٹ کے ساتھ ایک پاپولر لیڈر اس کی آ کے اونرشپ لے گا، لیڈرشپ دے گا، تو یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے. پاکستان ہے تو ہم بھی ہیں، پاکستان ہے تو آپ بھی ہیں. پاکستان کے لیے اچھا ہے کہ ہم ذاتی اناؤں کو چھوڑیں، لڑائی جھگڑوں کو اس وقت چھوڑیں، آپس میں بیٹھ کے بات کرنے کی ہمت اور حوصلہ پیدا کریں، اور الیکشن کی طرف جائیں، قوم کا فیصلہ لینے کی طرف جائیں. قوم فیصلہ دے، اور مطلب ہے کہ وہ ایک لیڈر آئے اور آگے چلائے، ذاتی اناؤں کو پیچھے کر دیں. اور یہ اس وقت آپس میں لڑائی جھگڑے، انتقام، حساب کتاب پورا کرنے کا یہ وقت نہیں ہے. دوسری خبر ہے کہ جو بہت مارکیٹ میں تیز ہے، وہ یہ ہے کہ عثمان بزدار کی تبدیلی ہونے جا رہی ہے، فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے گھر میں بھی کوئی لڑائی وغیرہ پڑ گئی ہے، اور وہ جا چکی ہیں چھوڑ کے غالباً عثمان بزدار کے ایشو پر. تو عرض یہ ہے کہ مجھے جنہوں نے یہ بات بتائی، پاکستان میں باخبر ایک شخصیت ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ ہو گیا، عثمان بزدار تو جا رہے ہیں. تو میں نے ان سے گزارش کی کہ بات یہ ہے کہ جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں، یعنی ابھی اٹ از ٹو لیٹ. اب یہ جو ہے نا، یعنی بے معنی بات ہے. عثمان بزدار یعنی اب کرائسس اتنا بڑا آ گیا ہے، اور جہاں پہ ہم پھنس گئے ہیں کہ وہ عثمان بزدار کو جو تبدیل کرنے کا وقت تھا وہ 6 مہینے پہلے تک بھی تھا، 6 مہینے پہلے، 8 مہینے پہلے تک تھا، یہ بھی شاید، لیکن چلیں آپ وہ بھی 8 مہینے پہلے تک تھا. چلیں اب اٹ از ٹو لیٹ. اب عثمان بزدار کو آپ تبدیل کر دیں گے، آپ جس کو بھی لے کر آئیں گے، مطلب ہے کہ اب اس وقت ایک افراتفری پڑی ہوئی ہے، دوڑیں ہماری لگی ہوئی ہیں، مہنگائی نے چیخیں نکلوائی ہوئی ہیں، لوگوں میں بے چینی اور بےتابی، یعنی تھک گئے ہوئے ہیں، لوگ تھک گئے ہوئے ہیں، اور سرکاری مشینری تھکی پڑی ہے نا. ایک پورا انوائرمنٹ دیکھیں، بیوروکریسی نے تو ہاتھ نہیں چلایا، وہ تو پینا سے رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے اوپر آپ نے نیب کو چھوڑا ہوا ہے. اچھا، نیب جو ہے وہ بالکل، نیب کا اپنا سربراہ ہی کمپرومائزڈ ہے، تو وہ تو بالکل ایک یوں کہے نا کہ ایک سپرا نیب نہیں رہا، بلکہ وہ تو ایک گستابو ٹائپ ایک چیز بن گئی ہے. یعنی کوئی ایکسٹرا، کوئی سپیریئر، کوئی یعنی FIA پلس کائنڈ آف اے تھنگ، کوئی یعنی پولیس اور ان کو FIA ملا لیں تو اس کے اوپر کی کوئی چیز، جن کی عدالتیں بھی اپنی ہیں. تو وہ تو ایک عجیب و غریب قسم کا ایک ادارہ ایسا بن گیا، ڈرانے اور دھمکانے والا ادارہ بن گیا. اور اس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ اب تو بڑے بڑے یعنی سرمایہ دار جتنے بھی بڑے بزنس گروپ ہیں، وہ سارے کے سارے نیب کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں اسٹیبلش ہو چکا ہے. لطیفہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عثمان بزدار جو ہیں وہ PTI ان سے کہے کہ آپ ریزائن کر دیں، اور PTI اپنا ایک نیا امیدوار لے کر آئے، اور اپوزیشن ایک اپنا امیدوار کھڑا کرے، اور جب ووٹ آف کانفیڈنس ہو تو پتہ چلے کہ وہ PTI کا جو نیا امیدوار ہے وہ ہار چکا ہے، اور اپوزیشن کا وزیر اعلیٰ آ گیا ہے. تو پھر خاص سب کہاں کھڑے ہوں گے. تو چانس یہ ہے کہ میرا، اگر اس طرح ہوتا ہے اب کہ عثمان بزدار کو اب یہ تبدیل کرنے کا فائدہ، ٹو لیٹ ہے نا وہ محاورہ ہے. تو اب خان صاحب نے کہیں جا کے، مطلب یہ کہ یہ اب تو ہر کوئی یعنی طالب علم جو کرنٹ افیئرس کا وہ جانتا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ بہت اپسیٹ تھے عثمان بزدار پہ، اسٹیبلشمنٹ بہت باقی اپسیٹ تھی. بار بار عمران خان کو کہا گیا وزیر اعلیٰ پنجاب ٹھیک کریں، اس کو تبدیل کریں، اپنے گورننس کو ٹھیک کریں، پنجاب کی گورننس کو ٹھیک کریں، وزیر اعلیٰ کوئی تگڑا لے کے آئیں، انرجیٹک لے کر آئیں، کوئی مطلب فارورڈ لکنگ، کو پروگریسو انرجیٹک آدمی جس کے پاس کوئی ویژن ہو. عثمان بزدار میں تو کچھ بھی نہیں ہے، مطلب تبدیل کریں اس کو. بڑی دفعہ انہوں نے کہا، لیکن عمران خان کی ضد تھی کہ نہیں. اور اب انہیں خیال آیا ہے، جب سب کچھ جا رہا ہے، تخت لڑکھڑا رہا ہے، آگے سے پیچھے آندھیاں چل رہی ہیں، اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اب خان صاحب کی چونکہ رنگت اڑی ہوئی ہے، تو اب وہ سوچ رہے ہیں کہ اب میں عثمان بزدار کو بدل دوں، تو اب بدل دو. اب کیا ہے ہونا، یہ ہے کہ ادھر عثمان بزدار جو ہے وہ استعفیٰ دیں گے، PTI ایک نیا امیدوار لے کر آئے گی، اور ہونا یہی ہے کہ اپوزیشن کے وزیر اعلیٰ نے جیت جانا ہے. ممکن ہے یہاں سے پھر تبدیلی کا آغاز ہو جائے. تو چلیے ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر یہ گپ شپ جاری رہے گی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد رکھے، آباد رکھے. اپنا خیال رکھیے گا. پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.